وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا اله الا اللہ وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. وقال تعالى في كلامه المجيد لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. میرے بھائیوں, میرے درس کا موضوع ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے حق. آج کا ہمارا پروگرام ہے حق بات اور اس کے قبول میں رکاوٹیں. آپ نے اللہ کے تعلق سے حق بات دیکھی, توحید والی بات. آپ نے دیکھا قبول حق میں کیا کیا رکاوٹیں ہیں. اور میری ذمہ داری اب یہ ہے کہ میں آپ کے سامنے قرآن و حدیث کی روشنی میں رکھوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے حق بات کیا ہے. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ تو ہم سب پڑھتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے دو باتیں ہیں جو ہر مسلمان کو کرنی ہیں, ایک ہے اطاعت اور دوسری ہے اتباع. اطاعت کا مطلب فرما برداری. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تو اطیع اللہ و اطیع رسول, اللہ تعالیٰ نے کہا ہے اللہ کی فرما برداری کرو اور رسول کی فرما برداری کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آ گیا تو ایک مومن کو ماننا ہے, پھر اس میں اختیار باقی نہیں رہتا. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 36 وما كان لمؤمن, کوئی بھی مومن مرد, ولا مؤمنت, یا مومن عورت, اس کے لیے صحیح نہیں ہے یہ. مومن مرد مومن عورت کے لیے صحیح نہیں ہے. وما كان لمؤمن ولا مؤمنت اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيره من امرهم, کہ جب اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ آ جائے تو اس بارے میں کوئی اختیار باقی رہے, چوائس ہی نہیں ہے, اختیار ہی نہیں ہے. اللہ اور اس کے رسول کی بات آنے کے بعد چوائس ہی نہیں ہے, ایک مومن کا یہ معاملہ ہے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنا اور اطاعت کرنا دونوں ضروری ہے. اطاعت فرما برداری. اتباع کیا ہے؟ اتباع یعنی پیروی. جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ کرنا ہے اطاعت, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا وہ کرنا ہے اتباع. میں مثال دیتا ہوں سمجھنے کے لیے. مان لیجئے آپ کو یہاں سے تھانہ سے جانا ہے وی ٹی, اور دو گاڑیاں ہیں, دو ڈرائیور ہیں. ایک ڈرائیور کو راستہ معلوم ہے, دوسرے ڈرائیور کو راستہ نہیں معلوم. تو ہم لوگ کیا کہیں گے؟ جس ڈرائیور کو راستہ معلوم ہے ہم اسے کہیں گے ایسا کرو تم آگے آگے چلاؤ, اور جسے راستہ نہیں معلوم ہے ہم اسے کہیں گے تم پیچھے پیچھے چلو. رائٹ جائے گا تو رائٹ جانا, لیفٹ جائے گا تو لیفٹ جانا, سیدھا آئے گا تو سیدھا آنا, ان کے پیچھے پیچھے چلنا, پہنچ جاؤ گے. نہیں تو تمہیں تو راستہ نہیں معلوم ہے. اب میرے بھائیوں ہماری مثال پیچھے والے کی, ہمیں راستہ نہیں معلوم ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو راستہ بتایا اور انہیں ہمارے لیے مثال بنایا. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے سورہ احزاب میں سورہ 33 آیت نمبر 21 لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة, یقیناً تمہارے لیے اللہ کے رسول میں بہترین نمونہ ہے. تو ہمیں اتباع کرنی ہے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو راستہ بتایا اور ہمیں کہا ان کی پیروی کرو. سورہ آل عمران کی آیت ہے سورہ نمبر 3 آیت نمبر 31 قل, کہو ان کنتم تحبون اللہ, اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو, فتبعونی, تو میری اتباع کرو. یعنی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو. یحببکم اللہ, اللہ بھی تم سے محبت کرے گا. ویغفر لکم ذنوبکم, اور تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا. کمال کی بات یہ نہیں ہے کہ ہم اللہ سے محبت کریں, کمال کی بات یہ ہے اللہ ہم سے محبت کرے. اور اللہ ہم سے کب محبت کرے گا؟ جب ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں گے, پیروی کریں گے. دیکھیں میرے بھائیوں,
اب ہر مسلمان مانتا ہے یہ، ہر مسلمان مانتا ہے ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنی ہے، اتباع کرنی ہے، سب مانتے ہیں، لیکن پھر بھی بہت سارے لوگ اطاعت اور اتباع سے دور ہیں۔ تو ہم آج کے اس درس میں شارٹ میں تین رکاوٹیں دیکھیں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سے، اطاعت سے روکنے والی تین چیزیں دیکھیں گے انشاءاللہ۔ اور اگر ہم یہ روکنے والی چیزوں کو سائڈ ہٹا دیں، ان رکاوٹوں کو سائڈ ہٹا دیں، تو ہم انشاءاللہ حق بات پہ چل سکیں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے جو حق بات ہے اس پہ چل سکیں گے۔ پہلی چیز جو اتباع سے روکنے والی، اور وہ چیز ہے بدعت، دین میں نئی چیزیں۔ دیکھیں میرے بھائیوں، پیچھے والا جو ڈرائیور ہے اگر وہ کہے میں پیچھے کیوں چلوں، میں آگے بڑھوں گا، میں اوورٹیک کروں گا، آگے بڑھوں گا، میں پیچھے کیوں چلوں، اب راستہ تو پتہ نہیں ہے، اوورٹیک کرنے کا شوق ہے تو کیا ہو جائے گا، بھٹک جائے گا، راستہ تو معلوم نہیں ہے۔ میرے بھائیوں وہی مثال ہماری ہے، قرآن اور حدیث میں جتنا آ گیا اس پہ رک جانا ہے، دین کے معاملے میں فائنل بات آ گئی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے سورہ مائدہ سورہ 5 آیت نمبر 3، سب یاد کریں تاکہ آپ کسی کو بتا سکیں انشاءاللہ، ہو سکتا ہے کئی بھائیوں کو یہ باتیں پہلے سے پتا ہوگی، تو آپ اسے ٹریننگ کے طور پر لیں تاکہ کسی اور کو بتا سکیں، اور جس کو پتا نہیں ہے تو انشاءاللہ اس کے لیے سمجھنے کے لیے قرآن حدیث سے دلائل ہے۔ سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 3، اللہ تعالیٰ نے کہا الیوم اکملت لکم دینکم، اس دن میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا، اس دن میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا، واتممت علیکم نعمتی، اور میں نے اپنی نعمت کو پوری کر دی، نعمت پوری ہو گئی، ورضیت لکم الاسلام دینا، اور اسلام تمہارا دین ہے، میں اس بات سے راضی ہو گیا۔ تو دین کے معاملے میں کیا ہے، فائنل ہو گیا ہے۔ مثال دیتا ہوں، یہ پانی کی بوٹل ہے، اب اس میں بہت جگہ باقی، اگر یہ بوٹل پوری اوپر تک بھری ہو اور کمپلیٹ بھر گئی، اب اس کے بعد کوئی بولے نہیں میں اور بھی بھر سکتا ہوں اس میں، کوئی کہے میں اس میں اور بھی بھر سکتا ہوں، تو کیا معنی نکلتی ہے اس سے، معنی یہ نکلتی ہے کہ پورا بھرا ہوا تھا نہیں اس لیے تم بھر سکے، اگر پورا بھرا ہوا ہے تو نہیں بھر پاؤں گے، اور بھرا نہیں ہے تو ہی بھر پاؤں گے، اور بھر پائے یعنی کہ پورا تھا نہیں۔ اب اگر کوئی اگر کہے کہ ہاں دین کے معاملے میں ہم یہ نئی چیز لائے ہیں، یہ نئی چیز لائے ہیں، یہ نئی چیز لائے ہیں، تو یہ نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ پہ الزام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا تو صحیح کہ دین مکمل ہے لیکن سچ مچ مکمل نہیں تھا، یہ اللہ تعالیٰ پہ الزام ہے۔ میرے بھائیوں سمجھنے والی بات یہ ہے کہ دین مکمل ہو گیا، اب اس میں اور کچھ نیا نہیں آ سکتا۔ دیکھیں دنیاوی طور پہ نئی نئی چیزیں آ سکتی، آج اللہ کے احسان سے یہ ذریعہ ہے کہ انشاءاللہ اللہ سے امید ہے کہ آنے والے دنوں میں ہماری ویب سائٹ پہ آپ یہ درس سن سکتے ہیں، آج جو درس یہاں ہو رہا ہے دنیا بھر کے لوگ سن سکتے ہیں انشاءاللہ چند دنوں کے گیپ کے اندر، جو یہاں موجود نہیں ہے آج، ابھی اللہ تعالیٰ نے ذریعہ دیا ہے، مائک ہے، ذریعہ اللہ کی طرف سے، تو یہ دنیائی معاملات ہیں۔ اب اس کے اندر کیا ہم لوگ لے سکتے ہیں، تو ہاں اس سے اچھا مائک آئے گا وہ لے سکیں گے، کل فیوچر میں وائرلیس مائک آ گیا وہ لے سکتے ہیں، ہاں لے سکتے ہیں، کیوں، کیونکہ مائک بنانے والا انسان ہے، آگے کا انسان ہو سکتا ہے اس سے اچھا مائک بنا لے گا، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن دین دینے والا کون ہے، اللہ ہے۔ اور جب دین دینے والا اللہ تعالیٰ ہے، اب کیا آگے کا انسان اس سے اچھا دین بنا سکتا ہے، ہرگز نہیں۔ تو دین فائنل ہو گیا، اس میں کچھ نیا نہیں لا سکتے۔ اب کئی لوگوں سے کہا جاتا ہے کہ دیکھو دین میں نئی چیز مت لاؤ، تو وہ کہتے ہیں دیکھو اگر ایسا ہے تو ایروپلین میں کیوں بیٹھتے ہو، اونٹ پہ بیٹھ کے جاؤ حج کرنے۔ تو ان کو یہ سمجھنا ہے کہ ایروپلین یہ دنیائی معاملات میں سے ہے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے اللہ الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے بنایا جو کچھ زمین پر ہے، جو کچھ زمین پر ہے اللہ نے تمہارے لیے تو بنایا ہے، یہ ایروپلین کس کے لیے بنایا، اللہ نے ہمارے لیے بنایا، اللہ نے ہمارے لیے بنایا۔ اب دنیاوی معاملے میں میرے بھائیوں قاعدہ یاد رکھیں کہ سب چیز جائز ہے، صرف جو ثابت ہو گیا حرام وہی حرام۔ مثال کے طور پہ کوئی کہے کہ بھائی ڈینم کا کپڑا پہن سکتے ہیں، کہاں دیا حدیث میں، لینن پہن سکتے ہیں، پولیسٹر پہن سکتے ہیں، کہاں دیا حدیث میں، ہم کہتے ہیں اللہ نے ہمارے لیے تو بنایا ہے، جو نہیں کر سکتے وہ دیا ہوا ہے، ریشم مردوں کے لیے حرام۔ تو یہ دنیاوی معاملے میں یہ قاعدہ ہے، لیکن عبادات میں کیا قاعدہ ہے آپ کو معلوم ہے، عبادات میں قاعدہ یہ ہے سب کچھ حرام، صرف جو ثابت ہو گیا حلال وہی حلال۔ کوئی بولے میں سر پہ ہاتھ باندھ کے نماز پڑھوں گا، نہیں چلے گا، کہاں دیا ہے نہیں باندھ سکتے، دیا کہاں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات کہی صحیح مسلم کی حدیث
حدیث نمبر 1885، کلو بدعتن ضلالہ، ساری کی ساری بدعتیں جو ہے دین میں، نئی چیزیں جو ہے، ضلالہ، گمراہی ہے، گمراہی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، صحیح بخاری کی حدیث جلد 3 حدیث نمبر 861، من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، جو کوئی اس دین میں کوئی ایسی چیز لائے گا جو ثابت حصے میں سے نہیں ہے، وہ چیز ریجیکٹ ہو جائے گی۔ فہو رد مطلب دین میں نئی چیز کریں گے، محنت کرے، کوشش کیے، قربانی کیے، پیسے خرچ کیے، اور قیامت کے دن دیکھیں گے فہو رد، ریجیکٹڈ، قبول نہیں ہے۔ کیا قبول ہے؟ جو اللہ تعالیٰ کی دین میں سے، قرآن میں سے، حدیث میں سے، وہ قبول ہے۔ نئی چیزیں کیا ہے؟ قبول نہیں ہیں۔ اب یہ بدعت ہے میرے بھائیوں، جو اتباع سے روکتی ہے، کیونکہ بدعت کرنے والا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نہیں ہے۔ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ہوتا تو یہ تو اتباع ہے، یہ تو اچھی چیز ہے۔ اب یہ آگے بڑھ گیا، جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم رک گئے وہاں ہمارے قدم بھی رک جانے چاہیے۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم رک گئے اور ہم بولیں کہ میں یہاں کیسے رکوں، جیسے مثال کے طور پہ کسی کا انتقال ہو گیا گھر میں، تو لوگ بولتے ہیں کہ دیکھو بھائی، اب ایسا کرو، پہلے دن ہی کھانا رکھو، ایک میت کا کھانا، پھر تیسرے دن رکھو، دسویں دن رکھو، چالیسویں دن رکھو، 4 مہینے میں رکھو، 1 سال میں رکھو، اور ایسا کریں گے سب لوگ جمع ہوں گے، فلاں کی قرآن کھانی ہے، آؤ بھائی سب لوگ آؤ، ایک ایک پارا لو پڑھو۔ ہم کہتے ہیں کہ یہ دینی معاملہ ہے، دنیا ہی معاملہ ہے، کیا یہ پنکھے جیسی چیز ہے؟ نہیں، یہ تو دینی معاملہ ہے۔ اچھا، کیا یہ نیا مسئلہ آیا ہے؟ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لوگوں کا انتقال نہیں ہوتا تھا؟ ہوتا تھا بھائی، یہ کوئی نیا مسئلہ تھوڑی ہے۔ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فکر مند تھے یا نہیں تھے انسانوں کے بارے میں؟ سب سے زیادہ فکر مند تھے۔ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے طرف خیر نہیں پہنچانا چاہتے تھے؟ پہنچانا چاہتے تھے۔ کیا ان کے پیاروں کا انتقال نہیں ہوا؟ ہوا، ان کی بیٹی کا انتقال ہوا، ان کی بیوی کا انتقال ہوا، ان کے چچا کا انتقال ہوا، ان کے صحابہ کا انتقال ہوا۔ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 40واں منایا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے سورہ حجرات میں، سورہ 49 آیت نمبر 1، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، اے ایمان والوں، لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ، اپنے آپ کو اللہ اور اس کے رسول سے آگے مت کر دینا، اللہ اور اس کے رسول سے اپنے آپ کو آگے مت کر دینا، واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو۔ میرے بھائیوں، بات کیا ہے نا، اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے نا، ہم سب کریں گے۔ آپ غور کریں، آج ہمارے معاشرے میں کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں دو ٹائپ کی بدعت ہوتی ہے، بدعت یعنی دین میں نئی چیز، دو ٹائپ کی ہوتی ہے، ایک ہوتی ہے اچھی بدعت، ایک ہوتی ہے بری بدعت۔ آپ سب کو میں دعوت دیتا ہوں میرے بھائیوں، اللہ کے واسطے، اللہ کے دین کے تعلق سے پیغام پہنچانے میں ساتھ، اگر ابھی آپ تھوڑی سی کوشش کریں گے ابھی ہو جائے گا، ساتھ میں ایک بار سب مل کے کہہ دیتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں اس سوال کا جواب ہے۔ کیا سوال ہے؟ اچھی بدعت، بری بدعت۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کلو، ارے بھائی اردو میں بھی یہ لفظ ہے، کل کے کل، سب کے سب، کلو بدعتن ضلالہ، ساری کے ساری بدعتیں کیا ہے؟ ضلالہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کہا؟ اچھی بدعتیں ٹھیک ہے، بری بدعتیں گمراہی ہے، ایسا کہا؟ نہیں کہا۔ کیا ثابت ہوا؟ ساری بدعتیں گمراہی ہے۔ اور سوچیے آپ یہ سوچو کہ یہ دین تو مکمل ہو گیا، کیا اللہ تعالیٰ کو نہیں پتا تھا؟ ایسا ہو سکتا ہے کیا اللہ تعالیٰ ہمیں خیر کی کوئی بات نہیں بتائے گا؟ ایسا ہو سکتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، صحیح ترغیبات و ترہیب میں حدیث موجود ہے صحیح سند سے، لیس من عمل یقرب الی الجنہ الا وقد امرتکم بہ، ایسا کوئی عمل نہیں ہے جو تمہیں جنت کے قریب لے جائے گا اور میں نے تمہیں حکم نہیں دیا، کوئی عمل نہیں ہے۔ اور لوگ کیا بولتے ہیں معلوم ہے؟ بولتے ہیں شریعت میں سب کچھ تھوڑی ہے، ایسا بولتے ہیں، بولے شریعت میں سب کچھ تھوڑی ہے، ایک چیز تو شریعت ہے، پھر ہے طریقت، پھر ہے معرفت، ایسے کچھ بولتے ہیں۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو تمہیں جنت کے قریب لے جائے گی اور میں نے تمہیں نہیں بتایا۔ ولیس من عمل یقرب الی النار الا وقد نہیتکم عنہ، تمہیں جہنم کے قریب لے جائے گا اور میں نے تمہیں نہیں روکا، ہو ہی نہیں سکتا۔ تو میرے بھائیوں، بات یہاں یہ ہے، آپ سب کے سامنے ایک سیدھی سمپل بات دے رہا ہوں، اور آپ یہ غور کریں، جو سچی بات ہوتی ہے نا سیدھی اور سمپل ہوتی ہے، جو غلط بات ہوتی ہے نا گھما پھرا کے آدمی کو کہیں چھوڑ دیتے ہیں کہ اس کو فائنلی بولے ہاں مانتا ہوں۔ توحید کی بات کیا آپ نے سنا؟ کہ عبادت کرو تو صرف اللہ کی، کیونکہ چلانے والا دنیا کو تو اللہ ہی ہے۔ سیدھی سمپل بات، غلط بات بہت گھما پھرا کے لوگ بولیں گے، سیدھی بات بہت سمپل، سارے عبادت کے عمل صرف اللہ کے لیے، لا الہ الا اللہ۔ اور میرے بھائیوں، یہ بات بھی بہت سمپل،
کہ دین میں ثابت ہو تو کرو اور جو دین میں ثابت نہیں ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کل بدعت ضلالہ۔ پچھلے ہفتے کی بات ہے، شیخ سے ملاقات ہوئی، انہوں نے کتاب دکھائی، القاموس البدع، قاموس البدع، ڈکشنری بدعتوں کی، اس میں الفابیٹیکل آرڈر میں بدعتوں کی لسٹ دی ہوئی ہے، سینکڑوں بدعتوں کی لسٹ ہے اس کتاب میں، پہلے پیج سے پلٹا رہے، دیکھ رہے ختم نہیں ہو رہی ہے۔ میں نے کہا، ایک بار اللہ تعالیٰ نے توفیق دی، میں بولا اتنی ساری بدعتوں کا رد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف تین ورڈز میں کر دیا، کلو، ایک بار پھر ساتھ میں، کلو بدعتن ضلالۃ، ساری کی ساری بدعتیں گمراہی ہے۔ آئیے دوسری رکاوٹ کی طرف آتے ہیں۔ دوسری رکاوٹ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں جو ہم تک پہنچتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا، جو کیا، جو چیز ان کے سامنے کی گئی اس کی تصدیق کی۔ اب میرے بھائیوں، آدمی سونا خریدتا ہے تو برابر چیک کرتا ہے، سونا خریدتا ہے تو چیک کرتا ہے، یہ 24 کیرٹ ہے، 16 کیرٹ ہے، اور ایک چیز ایسی بھی آتی ہے جو چمکتی ہے لیکن سونا نہیں ہوتی، چیک کرتا ہے۔ لیکن میرے بھائیوں، لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ حدیث جو ہم تک پہنچ رہی ہے اسے محدثین نے، سونا پرکھتے کون ہے؟ سنار، محدثین نے بتایا ہے۔ اس کے اندر تین موٹے طور پہ قسمیں ہیں، موٹے طور پر، ایک ہے صحیح ثابت، ایک ہے ضعیف یعنی کمزور، کمزور کیا مطلب، اور ایک ہے موضوع یعنی گڑی ہوئی۔ کیا آپ کو پتا ہے عیسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا تھا کہ میری عبادت کرو؟ کہا تھا انہوں نے؟ نہیں کہا تھا۔ یہ کیا ہے؟ ان کے نام میں لوگوں نے باتوں کو گڑا۔ آج عیسائی جو روحانیت اختیار کرتے ہیں، پادری جو بنتے ہیں، کیا عیسیٰ علیہ السلام نے سکھایا تھا؟ نہیں۔ قرآن میں اللہ کہتا ہے وہ روحانیت تب تدعوها ما كتبناها عليهم، سورہ حدید سورہ 57 آیت نمبر 27، جو روحانیت انہوں نے نکالی ہم نے ان کو نہیں کرنے کہا تھا۔ میرے بھائیوں، ایسی ہی کوششیں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے بھی ہوئی۔ ایسے لوگ آئے جو جب اسلام کو باہر سے نہیں ہرا سکے تو مسلمان بن کر حدیث بیان کر کے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام میں باتیں بیان کر کے دین کو بدلنے کی کوشش کی۔ ایسے بھی کچھ لوگ تھے جو کچھ اچھی نیت ان کی رہی ہو لیکن یہ کام کیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، جلد 4 حدیث نمبر 667، کتاب الاحادیث الانبیاء، من کذب علی متعمدا، جو میری طرف جان بوجھ کے کوئی جھوٹ منسوب کرے گا، میری طرف جان بوجھ کے جھوٹ منسوب کرے گا، فلیتبوا مقعده من النار، وہ اپنے لیے جہنم کی آگ میں جگہ بنا لے گا۔ نبی کے نام میں جھوٹ بولنا کتنا بڑا گناہ ہے؟ کچھ اور غلط کرے نہیں، گڑبڑ، صرف یہ گناہ کر لیا نا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ گناہ اتنا بڑا ہے کہ فلیتبوا مقعده من النار، وہ اپنے لیے جہنم کی آگ میں جگہ بنا لے گا۔ تو نبی کے نام میں گڑی ہوئی حدیثیں جو ہے وہ بیان کرنا اتنا بڑا گناہ ہے، اس کے پیچھے چلنا چاہیے؟ جب بیان کرنا اتنا بڑا گناہ ہے، چلنا چاہیے اس کے پیچھے؟ بالکل نہیں۔ اب ضعیف حدیثوں پہ آتے ہیں، ضعیف یعنی کہ کمزور۔ دیکھیے میرے بھائیوں، آسان معاملہ ہے، ضعیف یعنی کہ شک ہے، کمزوری ہے، کیا ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یا نہیں کہا، کہا یا نہیں کہا، اس میں ڈاؤٹ ہے۔ کیا ہوتا ہے معاملہ؟ اردو زبان میں بوڑھوں کو ضعیف کہتے ہیں، بولے ضعیف آدمی ہے، لیکن عربی زبان میں ضعیف کا مطلب کمزور۔ جیسے اللہ قرآن میں کہتا ہے سورہ نساء میں، سورہ 4 آیت نمبر 28، خلق الانسان ضعیفا، میں نے انسان کو کمزور بنایا ہے، تو ضعیف کا مطلب کمزور۔ اب میرے بھائیوں، ہمارے پاس سوال ہے، صحیح کا مطلب ثابت، اور اگر ہم نشانہ لگائیں گے، نشانی لگائیں گے، تو صحیح کے اوپر ٹک نشان لگایا، موضوع کا مطلب گڑی ہوئی، اس کے اوپر کراس لگایا، اب ضعیف کے اوپر کیا نشان لگائیں گے؟ کوشچن مارک، ثابت ہے یا نہیں معلوم نہیں ہے۔ اب ایسے کا کیا کریں؟ آپ کے سامنے ایک واضح بات رکھ رہا ہوں میرے بھائیوں، صحیح بات کیا ہے؟ محدثین جب فیصلہ کرتے ہیں تو ساری سندوں کو جمع کر کے پھر اس کے تعلق سے فیصلہ دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے، سورہ الاسراء سورہ 17 آیت نمبر 36، ولا تقفو ما لیس لک بہ علم، اس چیز کے پیچھے مت چلو جس چیز کا تمہیں علم نہیں، جو چیز کا علم نہیں ہے اس کے پیچھے مت چلو، جو کنفرم نہیں ہے، ثابت نہیں ہے، مت چلو اس کے پیچھے، ولا تقفو، مت چلو۔ حدیث صحیح ہوتی ہے، 5 شرائط ہے،
ڈیٹیل جانے کا وقت نہیں ہے، لیکن میرے بھائیوں ضعیف حدیث یعنی شک والی بات کا کیا کریں؟ اللہ نے کہا ولا تک، مت چلو اس کے پیچھے. اسلام میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ یہود و نصارہ جو ہیں وہ لوگوں کا منہج ہے، جیسے قرآن کی آیت میں آتا ہے سورہ 4 آیت نمبر 171، ما لہم بہ من علم الا اتباع ظن، ان کے پاس علم نہیں ہے، کنفرم نہیں ہے، وہ لوگ تو صرف گمانوں کے پیچھے چلتے ہیں. ان کے پاس علم نہیں ہے، کیا کس کے پیچھے چلتے ہیں؟ گمان کے پیچھے چلتے ہیں. میرے بھائیوں واضح بات کیا ہے کہ ہم علم کے پیچھے چلتے ہیں. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، سنن ترمذی کی حدیث ہے، دا ما یریبک، شک والی چیزوں کو چھوڑ دو، شک والی چیز کو چھوڑ دو، الا ما لا یریبک، اس چیز کے لیے جس میں شک نہیں ہے. آج کچھ لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں چلتا ہے، سمجھ میں نہیں آتا ہے، حدیث کے نام میں کچھ بھی آ جائے سر آنکھوں پر. میرے بھائیوں گڑی ہوئی حدیث بیان کرنا اتنا بڑا گناہ، اور آدمی مسلمان آج جس کو معلوم نہیں ہے، بھائی حدیث ہے، چیک تو کرو صحیح ثابت بات ہے یا گڑی ہوئی بات ہے یا ضعیف حدیث ہے. تو ہمارا دین کی بنیاد، ہمارا دین قرآن اور صحیح حدیث پر ہے، ثابت باتوں پر ہے، کیونکہ اس دین کی حفاظت کرنے والا اللہ ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی ہے جس کی توفیق و احسان سے اتنا بڑا کام ہوا. میرے بھائیوں سمجھیں آپ، دیکھیے سیدھی سمپل بات ہے، یہ کرسی پہ میں بیٹھا ہوں، اگر اس کا ایک پاؤں غائب ہوتا تو میں بیٹھتا؟ ہاں آپ بیٹھیں گے؟ سوچو آپ تھانہ اسٹیشن پر ہو اور کوئی آدمی آپ سے کہے ایسا کرو اپنی بیگ مجھے دو میں سنبھالتا ہوں، انجان آدمی بولے آپ سے، آپ دیں گے اپنی بیگ؟ دیں گے نہیں دیں گے؟ ہاں نہیں دیں گے. کیوں نہیں دیں گے؟ انجان آدمی. لیکن سائنس آف حدیث میں، علوم الحدیث میں کبھی کبھار ایسا آدمی ہوتا ہے مجھول، انجان. اب لوگ بولتے ہیں حدیث تو ہے، ارے بھائی انجان آدمی کو آپ اپنی بیگ نہیں دیتے ہو، انجان آدمی سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کروں گے؟ نہیں، ثابت بات ہونی چاہیے، قرآن اور صحیح حدیث. آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں، اگر مان لو پنکھا یہ دکھ رہا ہے بند ہے، اگر یہ خراب ہے سوچو، اور ہمارے ایریا کا کوئی بھائی بولے چلو میں بنا دیتا ہوں، اب وہ اوپر چڑھا، اب وہ پوچھتا ہے کہ دیکھو ذرا بٹن آف ہے کہ نہیں ہے. کبھی کوئی دیندار اچھے نمازی بھائی جاتے ہیں چیک کرتے، بولے ہاں ہاں آف ہی ہے کرو، اب وہ کرنے جا رہا ہے بولے نہیں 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 آن ہے، اچھا آف کرو، نہیں آف ہی ہے، اچھا نہیں آن ہے، آف ہے، آف آن ہے، آف ہے، آف ہے. آپ کیا کریں گے؟ آپ کیا کریں گے اگر آپ چڑھے ہوئے ہو؟ کیا کریں گے بولو؟ یار خود ہی جا کے چیک کر لیتا ہوں، نہیں تو مسجد بھی ہے. ہاں اب یہاں کیا ہے، اب ہے تو دیندار آدمی لیکن ڈاؤٹ آ گیا، ہاں اس کی بات پہ شک آ گیا، بھائی دیندار آدمی ہے لیکن شک آ گیا، نہیں لیں گے آپ. لیکن حدیث کے معاملے میں لوگوں کو سمجھ میں ہی نہیں آتا ہے، کتنا سمجھاؤ بھائی قرآن اور صحیح حدیث، قرآن اور صحیح حدیث، بولے نہیں. بولے کچھ لوگ ایسا بولتے ہیں، بولتے ہیں ماں باپ ضعیف ہو جاتے چھوڑ دیتے ان کو، بولے تو حدیث ضعیف ہوگی کیسے چھوڑیں گے؟ ارے حدیث ضعیف ہوگی اس کا مطلب کیا ہے؟ ضعیف یعنی کیا، بوڑھا تھوڑی ہے، بوڑھی حدیث تھوڑی ہے، یہ تو کمزور یعنی کہ ڈاؤٹ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں کہا، ہے نا. اب پھر ان کو سمجھانے کے لیے بول سکتے ہیں کہ بھائی ماں باپ بوڑھے ہو جاتے تو ان سے کام کراتے، کہ ان کو کیا بولتے ہیں، ان کو بولتے ہیں آپ بیٹھ جاؤ ہم جوان ہم لوگ کام کریں گے، تو ضعیف حدیث کو مٹا دو، اس سے کام نہیں لے سکتے، صحیح حدیث سے کام لو. سمجھ میں آ جاتا ہے لوگوں. اور کچھ لوگ ہوتے ہیں ان کو کچھ بھی کرو سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ قرآن اور صحیح حدیث، بولے نہیں حدیث تو ہے نا بھائی. ارے تمہیں سونے کا سمجھ میں آتا ہے، تمہیں کپڑا سمجھ میں آتا ہے، کپڑا خریدنے آتے لوگ چیک کرتے ہیں بھائی واش کے بعد کیسا رہے گا، ہاں مٹکا خریدتے چیک کرتے ہیں، لیکن ان کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی ہے. تو آخر میں مجبور ہو کر ہمارے سینٹر میں ایک ہمارے پاس لسٹ موجود ہے. کیسی لسٹ ہے؟ گڑی ہوئی حدیثوں کی. جو لوگوں کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے ان کو ہم بولتے ہیں کہ ٹھیک ہے، ایک حدیث ایسی بھی ملتی ہے کہ سفید کبوتر پالو، سفید کبوتر پالنے سے جنت ملے گی، حدیث ہے لیکن گڑی ہوئی حدیث ہے، تو تم پالو گے سفید کبوتر پالو گے. ایک ایسی بھی حدیث ہے گڑی ہوئی کہ خوبصورت چہرے کو دیکھ کر آنکھوں کی روشنی بڑھتی ہے، ہاں ہم کہتے ہیں اس پہ عمل کروں گے. ایسی پوری لسٹ دے دیتے ہیں تو آخر میں آدمی کو سمجھ میں آیا تھا، بولے نہیں میں نہیں مانوں گا. کیوں نہیں مانوں گے؟ کیونکہ حدیث ثابت نہیں ہے. بولے وہی تو ہم لوگ بول رہے ہیں کہ قرآن اور صحیح حدیث پہ چلو. تو میرے بھائیوں یہ دوسری رکاوٹ، کہ نبی سے محبت تو بے انتہا لیکن چیکنگ کا کچھ بھی مادہ نہیں، چیکنگ کا کچھ بھی نہیں سمجھ میں آتا. یہ تھوڑا یہ موضوع پہ سٹارٹ کرو تو لوگوں بولے کہ کہاں سر کے اوپر سے جا رہی ہے. بھائی سمجھ سمجھنا ضروری ہے ہمارے لیے. بچپن میں یاد ہے، بچپن میں اسکول کے زمانے میں آرے ملک کالونی میں لے کے آتے بچوں کو دکھانے کہ دیکھو یہ دودھ ایسا پیک ہوتا ہے، کیوں؟ کم سے کم آئیڈیا تو ہوتی ہے. اب ایک حدیث صحیح کیوں ہوتی ہے، ضعیف کیوں ہوتی ہے، کم سے کم موٹی آئیڈیا تو ہونی چاہیے. محدث بننے نہیں بول رہا ہوں،
لیکن وہ پانچ اصول کم سے کم معلوم تو ہونے چاہیے. آج ٹاپک نہیں ہے لیکن یہ بھی ہمیں سمجھنا ہے. ہمارے ایک ایک آدمی کو تیار ہونا چاہیے. میرے بھائیوں ایک ایک آدمی کو سمجھ میں آئے کہ توحید کسے بولتے ہیں. ایک ایک آدمی کو معلوم آنا چاہیے, سمجھانے آنا چاہیے توحید کسے بولتے ہیں. ایک ایک آدمی کو سمجھانے آنا چاہیے بدعت کسے بولتے ہیں, بدعت کرنا کیوں غلط ہے. ہمارا ایک ایک آدمی بولنا چاہیے, کیا بولنا چاہیے؟ کلو بدعت ضلالہ. بدعت آئے گی تو سامنے بولیں گے امیجیٹ, ہاں ان شاء اللہ. ہمارے ایک ایک آدمی کو سمجھ میں آنا چاہیے قرآن اور صحیح حدیث, سمجھانے بھی آنا چاہیے ان شاء اللہ. اب تیسری رکاوٹ, تیسری رکاوٹ کیا ہے میرے بھائیوں؟ کہ لوگ مانتے ہیں ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننا ہے, لیکن کیا کرتے ہیں؟ ہم تو یہ عالم کی بات کو مانتے ہیں. میرے بھائیوں آپ کے سامنے کہتا ہوں کہ امام ابو حنیفہ بھی ہمارے ہیں رحمۃ اللہ علیہ, امام شافی رحمۃ اللہ علیہ بھی ہمارے, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ بھی ہمارے, امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ بھی ہمارے, اور صرف چار کیوں؟ اس امت کے جتنے بھی بڑے بڑے علماء گزرے سب ہمارے. سارے جو بھی قرآن اور صحیح حدیث سے دلیل لائے گا ہم مان لیں گے, یہ بانٹنے کی کیا دلیل ہے؟ اور چار تک کیوں؟ میرے بھائیوں آپ غور کریں, اللہ تعالیٰ نے قرآن کی ایک آیت میں فرمایا ہے, آپ اس آیت میں ہمارے سوال کا جواب ہے, سورہ نساء کی سورہ چار آیت نمبر 59 یاد کر لیجئے, سورہ چار آیت نمبر 59 آ گیا, 4+5 9. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والوں, اطیعوا اللہ, اللہ کی فرما برداری کرو, واطیعوا الرسول, رسول کی فرما برداری کرو, واولی الامر منکم, تم میں اختیار والوں کی بھی. اختیار والے کون ہیں؟ علماء اور خلیفہ, مسلمانوں کے خلیفہ, ان کی بات بھی مانو. تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے مانو, ہم نہ نہیں کہہ رہے ہیں. عام آدمی کو علماء کی طرف رجوع کرنا ہی ہے. اگر ہر رستہ چلتا آدمی خود سے فتویٰ بازی کرنے لگے بہت بڑا فتنہ ہو جائے گا. تو علماء کی بات مانو. لیکن آپ غور کریں میرے بھائیوں, قرآن کے اندر کئی تقریباً 18 جگہوں پہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے اطیع اللہ واطیع رسول, اطیع اللہ واطیع رسول. یہاں تک اختلاف نہیں ہے. کیوں بھائی؟ ہم سب کا رب اللہ ہے. آپ کے نبی کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کے نبی کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میرے نبی کون ہے؟ اختلاف ہے؟ نہیں ہے. لیکن ثابت ہونا چاہیے, صحیح حدیث ہے. صحیح حدیث نہیں ہے تو نہیں چلے گا. دیکھیے میرے بھائیوں, اماموں کے بارے میں, عالموں کے بارے میں ہمارا یہی گمان ہے. میں آپ سب کو سچی بات بتا رہا ہوں, جب کوئی حاکم فیصلہ کرے, اجتہاد کرے, اجتہاد کرے یعنی پوری کوشش کرتا ہے, جج پوری کوشش کر رہا ہے, ثم اصاب فلو اجران, صحیح ہو تو دگنا اجر ملے گا. واذا حکم فاجتهد ثم اخطا فلو اجر, اور جب وہ فیصلہ کرے, کوشش کرے, پھر بھی خطا ہو جائے تو بھی اس کو ایک اجر ملے گا, تو بھی اسے انشاءاللہ. یہی گمان ہے سارے محققین علماء کے بارے میں کہ جہاں ان سے غلطی بھی ہوئی انشاءاللہ یہی گمان ہے کہ ان کو ایک اجر ملے گا. لیکن اگر غلطی آپ کے سامنے یا میرے سامنے کلیئر ہو گئی کہ یہاں ان سے غلطی ہوئی, یہاں دوسرے مولانا ہیں, دوسرے عالم ہیں, ان کے پاس دلیل ہے, اور ہم بولے نہیں نہیں میں تو حنفی ہوں بھائی, میں تو شافی ہوں, میں یہ نہیں لینے والا, تو ہم لوگوں کو ایک اجر ملنے والا ہے. ایک اجر ہمیں ملے گا نبی کی بات سامنے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سامنے, بتانے والے بھی علماء ہیں, اور ہم بولے کہ نبی کی بات ہے تو کیا ہوا, میں ان کی بات نہیں چھوڑوں گا. ہمیں ایک اجر ملنے والا ہے. ہاں یہ تو ایسا ہے کہ کلمہ کو ہی اٹیک کر دیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جو ہمارا کلمہ ہے نا, اس کو ہی اٹیک کر دیا. ایک سیدھی سوال پوچھتا ہوں, آپ بتاؤ بھائی, جن کے بچے ہیں, سوچو آپ کا چھوٹا بچہ, اور جو نہیں ہے نا وہ بھی سوچو دو منٹ کے لیے, سوچو اگر آپ کا ایک چھوٹا بچہ ہے, ہاں سوچے, گم ہو گیا وہ, ہاں اب آپ کے دشمن کو مل گیا آپ کا بچہ, سوچے دشمن ہے کوئی, اس کو مل گیا بچہ, اب وہ دشمن آپ کے بچے کو آپ کے پاس واپس لے کے اگر آتا ہے, واپس لے کے آیا دشمن آپ کے بچے کو, آپ کے پاس واپس لے کے آ رہا ہے, سچ سچ بتاؤ واپس لوں گے بچے کو کہ نہیں لوں گے؟ کوئی ایسا ہے بولیں گے اب تم نے لانا نہیں چاہیے, ایسا بولیں گا کوئی؟ لیں گے نہیں لیں گے؟ یہاں والے لیں گے, آپ لوگ لیں گے نا. میرے بھائیوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہمیں ہمارے بچے سے زیادہ پیاری ہے کہ نہیں ہے؟ پیاری ہے کہ نہیں ہے؟ کس کہنے کے لیے؟ اب نبی کی بات کوئی بھی لے کر آئے, جب بچے کو کوئی بھی لے کے آئے گا تو لے لیں گے نا, اپنا بچہ ہے, اپنا خون ہے, کیسے چھوڑیں گے؟ تو ہمارے نبی کی بات کو کیسے ہم چھوڑ دیتے ہیں بھائی؟ کیوں لوگ چھوڑ دیتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات, جانتے سمجھتے پھر بھی چھوڑ دیتے ہیں؟ ہاں کتنی کیسی عجیب بات ہے نا یہ. اب میرے بھائیوں یہ سب بات کا نچوڑ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں,
اور آپ سب غور سے سنیں اور سوچیں. دیکھیں میرے بھائیوں، عام آدمی کو علماء کی طرف رجوع کرنا کمپلسری. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا فَسَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، پوچھو علم والوں سے، پوچھو اگر تمہیں نہیں پتا، عالموں سے پوچھو. اب جا کے عام آدمی پوچھتا ہے مولانا آپ کیا بولتے ہو، ایک عالم بولتا ہے اللہ تک جانے کے لیے درمیان میں کوئی چاہیے، حالانکہ اللہ نے کیا کہا قرآن میں، میں تمہاری شہ رخ سے زیادہ قریب ہوں. اب ایک عالم ایسا بولتا ہے کہ دو ٹائپ کی بدعت ہوتی ہے، اچھی بدعت بری بدعت، حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کلو بدعت ضلالہ. ایک عالم بولتا ہے حدیث تو حدیث ہوتی ہے بھائی، صحیح ضعیف موضوع کچھ نہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا کہ ولا تکفو ما لیس لک بہ علم، اس چیز کے پیچھے مت چلو جس چیز کا تمہیں علم نہیں، کنفرم نہیں. ایک عالم ہے جو بولتا ہے چار امام میں سے ایک کو ماننا ضروری ہے، نہیں تو تمہارا امام شیطان، ایسا بولتے ہیں لوگ، حالانکہ قرآن میں کہیں نہیں ہے، حدیث میں کہیں نہیں ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو اس دین میں نئی چیز لائے گا فہو رد، ریجیکٹ ہو جائے گی. سارے عالم ہمارے بھائی، یہ بانٹنے کا سسٹم کہاں سے لایا پھر؟ سب ہمارے، چار ہی نہیں، سب جتنے علماء ہیں، جس کے پاس بھی دلیل ہوگی مان لیں گے، ہاں تعصب کی بنیاد پر چھوڑیں گے. اب میرے بھائیوں، ہمیں ایک عام آدمی کو کیا کرنا ضروری ہے، علماء کی طرف رجوع کرنا. دیکھیں میں خود بھی کوئی پیدا ہوا اس طرف نہیں ہوں، لیکن آپ کے سامنے بات رکھ رہا ہوں کہ ایک چیز ہوتی ہے غلطی سب سے ہوتی ہے، انسانوں سے غلطی ہوتی ہے، اچھے اچھے لوگوں سے بھی غلطی ہوتی ہے، اور ایک چیز ہوتی ہے گمراہی یعنی فارمولا چینج ہو گیا، فارمولا غلط ہو گیا، اب کتنی بھی محنت کرو صحیح جواب نہیں آئے گا. میرے بھائیوں، آپ کو، عام آدمی کو فارمولا دیکھنا ضروری ہے. بھائی ہر مسئلے میں تو آدمی جا کے تحقیق نہیں کر سکتا ہے، ہر مسئلے میں جا کے آدمی کیسے تحقیق کرے گا، جتنی کیپیسٹی اتنا کرے گا، اور عام آدمی کی کیپیسٹی بہت کم ہے، لیکن کم سے کم فارمولا تو دیکھو میرے بھائیوں. اور ہمارا فارمولا کیا ہے، حق بات کیا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ تعالی ہم سب کو صحیح بات دیکھ کر، سمجھ کر، پہچان کر اس پہ چلنے کی توفیق دے، اور غلط چیز کو بھی دیکھ کر، پہچان کر، سمجھ کر اس سے بچنے کی توفیق دے. وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعير.